अस्सलामुअलैकुम, CTV न्यूज़ के साथ मैं हूं हुवैदा अशरफ। बुलेटिन में सबसे पहले आपको अपडेट करते चलें। फैसलाबाद MNA 103 अली गौहर खान बलोच कौमी असम्बली के इजलास में पाकिस्तान की मौजूदा सूरत हाल पर इजहार ख्याल कर रहे हैं। आइए आपको कौमी असम्बली में बराह रास्त लिए चलते हैं। अली गौहर साहब। जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुक्रिया जनाब डिप्टी स्पीकर। जनाब वाला, आज जैसा कि बहस हो रही है टिड्डी दल और हमारे ज़राअत और ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के जो मसाइल हैं, जनाब वाला, मेरा डिस्ट्रिक्ट फैसलाबाद बल्कि डिवीज़न फैसलाबाद, ये टिड्डी दल का जो मसला है, हमारे डिस्ट्रिक्ट के जो ज़िम्मेदार हैं वो इस मसला से और इस मुश्किल से एक दफ़ा बड़े वसी पैमाने पर दोचार हो चुके हैं। मेरे ज़िला की 2 मेन तहसीलें बल्कि तांदलियाँ वाला, जड़ां वाला और समुंदरी तहसील, ये भी जो हैं बड़ी ज़राअत के लिहाज से इंतहाई अहम तहसीलें हैं। और जो ये पहली खेप टिड्डी दल की आई तो जो अज़ला इब्तदाई तौर पे मुतासर हुए उनमें ये हमारी तहसीलें और हमारे फैसलाबाद डिवीज़न के जो अज़ला हैं वो भी मुतासर हुए। जनाब डिप्टी स्पीकर, आज इंतहाई अफसोसनाक सूरत हाल है कि हमारा ज़मींदार तबका, हमारी ज़राअत जो कि हमारे मुल्क की इकोनॉमी की रीढ़ की हड्डी की हैसियत रखती है, 2 साल होने को है हमारी हुकूमत हस्बे रवायत अपने गैर संजीदा रवैये पर कायम है और जिम्मेदारों की तरफ और उनके मसाइल की तरफ इसकी तवज्जो बारहा दफा जो है वो मबजूल करवाई, लेकिन हुकूमत नॉन इश्यूज में फंसी हुई है और जो जिम्मेदारों और किसानों के और इस मुल्क के असल मसाइल हैं उनकी तरफ हम तवज्जो देने के लिए तैयार नहीं। फखर इमाम साहेब इंतहाई शरीफ और ज़ीरक इंसान है, लेकिन इंतहाई मादरत के साथ जो इस वक्त जिम्मेदारों के मसाइल हैं उनकी अगर निशानदही की जाती है तो ये फरमाते हैं कि ये पॉलिसी मैटर्स हैं। जनाबे वाला पॉलिसी मैटर नहीं है, ये हमारा ऐवान बाख्तियार है, हुकूमत बाख्तियार है। अगर वो जिम्मेदारों के लिए कोई अपने दिल की अथाह गहराइयों से फैसला करना चाहे, उनको फायदा पहुंचाना चाहे जनाब डिप्टी स्पीकर, तो हुकूमत वक्त के पास ऐसा कौन सा इख्तियार है जो नहीं है। आज आप देखें कि गंदम पर बात हो रही थी, मेरे ऐवान में कुछ मेंबरान बात कर रहे थे। आज 1300-1350 रुपए गन पॉइंट पर लोगों के घरों में रेड करके, लोगों के ऊपर मुकदमात कायम करके, लोगों के ऊपर जो है वो FIR चाक करवा के उनके घरों से और उनके घरों के वो क्या कहते हैं, उनके जो छोटे छोटे उनके स्टोर हैं, जब जिम्मेदारों ने अपने सिर्फ 1 साल की गंदम महफूज करनी होती है, गन पॉइंट पर और उन पर FIR चाक करके उनसे हम गंदम जो है वो हमारी हुकूमत वक्त और जो खास तौर पर पंजाब सूबा में हो रहा है, आपके हुकूमती बेंचों पर बैठे हुए मेंबरान, उन लोगों ने भी इस बात की जो है वो तस्दीक की है और निशानदही की है। लेकिन क्या वजह है आज भी हमारे मुल्क में और बिल्कुल हमारे सूबा में जो गन्ने का ग्रोर है
وہ پیمنٹ کے لیے ترس رہا ہے. لیکن جناب ڈپٹی سپیکر، ہماری حکومت اور ہمارے وزیر اعظم کے دائیں اور بائیں گندم کے چور بیٹھے ہوئے ہیں، گنے اور چینی کے چور بیٹھے ہوئے ہیں، لیکن ہمارے ملک کے زمیندار اور کسان کو اس کا معاوضہ بھی آج تک مل نہیں پایا. آج جو ہماری زرعی زمینیں ہیں وہ ساری کی ساری زرعی بینک والے تو ان کو پلج کرنے کے لیے تیار ہیں، لیکن کوئی کمرشل بینک جو ہے وہ زرعی زمین کو جو ہے وہ گارنٹی کے طور پر رکھنے کے لیے تیار نہیں. جو زراعت ہمارے ملک کی ریڑھ کی ہڈی ہے، جو زراعت ہمارے ملک کی ریڑھ کی ہڈی ہے جناب ڈپٹی سپیکر، اس کے یہ حالات ہیں کہ ہم اپنی ایگریکلچر لینڈ کو بینک کی گارنٹی کے طور پر بھی نہیں رکھ سکتے. جناب ڈپٹی سپیکر، اگرچہ بہت دیر کے بعد آپ نے وقت دیا، ہم دعا گو ہیں کہ اللہ تعالی ہمارے ملک عزیز کو اور پوری دنیا کے لوگوں کو اس کرونا کی وبا سے محفوظ کرے. لیکن آج کرونا کی وبا تو ایک طرف 7 ملکوں کی سرحدیں کراس کر کے ٹڈی دل ہمارے ملک میں پہنچی، اور آج ہم اس بات پر بحث کر رہے ہیں کہ ہم نے 2 جہاز لے لیے ہیں اور ہمارے پاس پائلٹس نہیں ہیں. کیا پائلٹس پرائیویٹ سیکٹر سے نہیں لیے جا سکتے؟ جو لوگ ان کی ٹریننگ کر رہے ہیں وہ ٹرینر کیا خود سپرے وہ ہم ان پائلٹس کو جو ہے وہ ہائر کر کے ان کے ذریعے نہیں کروا سکتے؟ جناب والا، جو متاثر ہوئے ہیں ذرا مجھے بتائیے کہ گورنمنٹ نے ان کے لیے کتنا پیسہ رکھا ہے سبسڈی کے لیے، کہ جو ہم سپرے تو کر رہے ہیں لیکن جن کی فصلیں تباہ ہو چکی ہیں وہ کس حکومت کے پاس جائیں؟ آج یہ ایک حقیقت ہے، ہم اس حقیقت سے انکار نہیں کر سکتے. میں جانتا ہوں کہ آپ کا تعلق صوبہ بلوچستان سے ہے. آج آپ کے سامنے صوبہ بلوچستان کے ذمہ دار، صوبہ بلوچستان کے ممبران بے بسی کی تصویر بنے ہوئے تھے اور آپ کے سامنے چلا رہے تھے کہ ان کے لوگوں کو کوٹا نہیں مل رہا. میرا تعلق پنجاب سے ہے، لیکن میں اس بات کی گزارش کروں گا کہ کم از کم آج آپ ایک مسند پہ بیٹھے ہیں، آپ بلوچستان کے لوگوں کو بھی ان کے حقوق ضرور دلوائیں. جناب سپیکر، انتہائی معذرت کے ساتھ آج ہمیں اس بات کی فکر رہتی ہے، میں کوئی سیاسی پیرائے میں یہ بات نہیں کر رہا، آج ہمیں اس بات کی ہماری حکومت کو فکر رہتی ہے کہ شہباز شریف کے خلاف نوٹس کون سا جاری کرنے ہیں اور اس کے بعد اس کو جھوٹ کا جھانسا دے کر گرفتار کون سے کیس میں کرنا ہے. آج ہمیں اس بات کی بھی فکر رہتی ہے کہ نواز شریف نے اپنی فیملی کے ساتھ، خاندان کے لوگوں کے ساتھ بیٹھ کر چائے کا کپ پیا یا کافی کا کپ پیا، لیکن جو ذمہ دار ہمارے ادھر ایک ایک روٹی کو ترس رہے ہیں، عوام بھوکی مر رہی ہے، مہنگائی آسمان کو باتیں کر رہی ہے، لیکن ان ایشوز پر ہماری حکومت بات کرنے کے لیے تیار نہیں. ان مسائل کا حل نکالنے کے لیے ہماری حکومت تیار نہیں ہے. لیکن اگر وزیر اعظم امریکہ میں جا کر تقریر کرے تو اس کو یہ خیال ضرور رہتا ہے کہ نواز شریف جیل میں ایئر کنڈیشن استعمال کرتا ہے یا نہیں کرتا. افسوسناک صورتحال ہے جناب اسپیکر. بہت شکریہ. لیکن جناب اسپیکر، میں اپنی بات کو سمیٹتے ہوئے آپ سے یہ عرض کروں گا کہ آپ ضرور یہ حکومت بڑے شوق کے ساتھ اپوزیشن کے اوپر اور بالخصوص ہمارے اوپر جھوٹے کیسز بنائے، لیکن خدارا اس عوام کی طرف بھی توجہ کرے جن کے پاس آج روزگار نہیں رہا، جو آج اس وقت کو یاد کرتے ہیں جب کھاد آدھی قیمت پر ملتی تھی، جو اس وقت کو یاد کرتے ہیں جب تیل سستا ہوا کرتا تھا، جو اس وقت کو یاد کرتے ہیں جب زمینداروں کے قرضے معاف کر دیے. جی میاں ریاض حسین پیرزادہ صاحب مختصراً آپ بیان کریں. میں صرف آپ کی توجہ مبذول